कोई इल्म नहीं है किसी साहब ने अर्ज की अल्लाह व रसूलुहु आलम बिस्सवाब। बाद में सहाबा ने आपस में मिलकर बात की, भाई हम उस वक्त बोले क्यों नहीं है, बताया क्यों नहीं है। तो फिर जो जलीलुल कदर सहाबा थे उन्होंने पता क्या जवाब दिया, उन्होंने फरमाया हमें क्या मालूम, मेरे मुस्तफा आज जिल हज को कोई और नाम दे दें, इस आज की तारीख को कोई और नाम दे दें, आज इस शहर को मक्का की बजाय कुछ और कह दें और क़यामत तक जमाना वही कहता रहे। इसलिए हम कम क्योंकि नाम उन्होंने देने, तारीखें उन्होंने देनी, खुतबा उन्होंने देना, हमें क्या पता। तो हम आज ये बातें करते हैं, लेकिन सहाबा का ये था, ये इताअत थी, ये हज्जी थी कि जब भी हजूर पूछते तो आगे से क्या कहते, अल्लाह व रसूलुहु आलम बिस्सवाब। और आजकल के उलमा फुक़हा किताबों में लिखा हुआ है, जिस तफसीरें पढ़े ना तो एंड में लिखा है अल्लाह आलम बिस्सवाब। मैंने ये लिख दिया है अपने इल्म के मुताबिक, आगे अल्लाह बेहतर जानता है। क्यों? रसूल नहीं बेहतर जानते, तुमसे तो बेहतर जानते हो आलम, क्या ख्याल है भाई, जो लिखा उससे तो बेहतर जानते हैं, यकीनन उससे बेहतर जानते हैं। इल्म है ही वही जो आका की बातें हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दिन हुज़ूर ने बहुत लंबा खुतबा दिया, बहुत लंबा खुतबा दिया, दुनिया के कायनात के बनने से लेकर क़यामत के दिन तक जन्नतियों में जन्नत जाने और दोज़खियों के दोज़ख में जाने तक बयान कर दिया। और फरमाते हैं उस खुतबे में से जिसने जितना याद रखा उतना बड़ा आलिम बन गया, जितना याद रखा उतना बड़ा आलिम बन गया, और जो भूल गया वो भूल गया। तो आका के तो इल्म की कोई हद नहीं है। तो आका ने पूछा कि क़यामत को अल्लाह के अर्श के साए के नीचे सबसे पहले कौन जाएगा? तो सहाबा ने अर्ज की अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जाता है। तो मेरे मुस्तफा ने फरमाया एक शख्स वो होगा जो दुनिया में अदल करेगा। क्या करेगा? दुनिया में अदल करेगा। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श के साए में क़यामत के दिन जाएगा। अदल की अहमियत को समझें। अगर आप कहेंगे तो हम अगला इतवार भी मौजू पर इंशाअल्लाह लगा देंगे, ताकि ये मजीद बात जो है वो वाज़ेह हो जाए। हमारी जहां जहां जिम्मेदारी है, हमारी जहां जहां जिम्मेदारी है, इस बात को पल्ले बांध के उठा करें। जिंदगी का कोई पता नहीं है कि है कोई पता, इधर नेक काम करें उधर बंदा चला जाए। जी देखो ना, जिंदगी का पता इसलिए नहीं है कि हम कब मौत आनी है। एक सहाबी मुसलमान हुए मैदान जंग में, मैदान जंग में सहाबी हुए, मुसलमान हुए, उसी वक्त जंग में गए, शहीद हो गए। जंग में गए, अभी नमाज को नहीं पढ़ी, रोजा को नहीं रखा, हज को नहीं किया, नेक अमल और को नहीं किया, शहीद हो गए। मेरे मुस्तफा ने जब शुहदा की लाशें आई, जिस्म आए, आपने उसके सर को अपनी रान पर रखा और अपने हाथ से उनके चेहरे से रेत हटा रहे हैं, बालों में कंघी कर रहे हैं और फरमा रहे हैं जिसने जन्नती देखना है ये देख ले। क्या पता एक काम नेक की नियत करे, बंदा अमल करे, हो सकता है उधर से आवाज आ जाए और वही अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। उसने बख्शना है, बहाने तलाश करता है। हम तो इरादा भी नहीं ना करते, तो इरादा करें अदल करने का, अपने साथ, उल्लास के साथ, गली वालों के साथ, हमसायों के साथ, मोहल्ले के साथ, बच्चों के साथ, गैरों के साथ, जिस दफ्तर में है वहां अपने काम के साथ। क्या ख्याल है जी? अपने काम के साथ, ड्यूटी के साथ अदल करें। कभी मैं तो यहां तक भी, अल्लाह ताला माफ फरमाए, जो अगर कोई हो गया है, मेरी 20 साल से सर्विस हो चुकी है, मैं एक दिन भी टाइम गलत नहीं लिखा। और हमारे प्रिंसिपल साहब बात कहते हैं फलान जात वाले साहब जो है ना वो 8:20 पर आए, टाइम उन्होंने 7:55 लिखा है। झूठ बोला कि नहीं बोला? उस दिन की तनख्वाह हलाल है हराम? भाई यहां तक सोचो ना, यहां तक सोचो ना। ड्यूटी मेरी 6 घंटे थी और मैं 4 घंटे के बाद बगैर बताए, जी इसको कहते हैं फ्रेंच लीव। क्या कहते हैं? फ्रेंच लीव लेकर चला गया, बिन बताए चला गया। फ्रेंच लीव का मतलब बिन बताए चला गया। या मैंने जनाब LLB में दाखिला लिया हुआ है, ऐनक टेबल पर रख दी और जाकर क्लास अटेंड की। एक बंदा बेचारा संगोला से आया है, उसको काम है, साथ वाले ने कहा ऐनक पड़ी है, इधर ही कहीं है, और वो है नहीं। क्या अदल कर रहा है? ये छोटी छोटी चीजें हैं, ये इंसान के किरदार को बनाती है, ये इंसान की शख्सियत को बनाती है। तो मैंने अर्ज किया जहां है, जो काम कर रहे हैं अदल से करें,
اور کھانا بھی کھائیں تو کیا کریں؟ اب یہ تو اچھی بات کر رہے ہیں عدل کے ساتھ. اب کھانے کے ساتھ عدل کیا ہے؟ کھانے کے ساتھ عدل یہ ہے سنت مصطفیٰ کے مطابق کھائیں, بسم اللہ شریف پڑھ کر کھائیں, اچھی طرح چبا کر کھائیں, ٹھیک ہے نا جی, ایسے پھینکتے نہ جائیں نا, اچھی طرح چبا کر کھائیں اور بھوک باقی رکھ کے چھوڑ دیں. اس طرح کھائیں گے کھانے سے عدل ہوگا. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں اللہ آپ کو کسی بیماری میں مبتلا نہیں کرے. گڑبڑ وہی ہوتی ہے جب عدل سے. عدل کا مطلب ہوتا ہے ماڈریشن. کیا ہوتا ہے؟ میانہ روی. وضع شیء علی محلہ, کسی چیز کو اس کے جگہ پر رکھنا اسے عدل کہتے ہیں. جو اس کا مقام ہے اسے عدل کہتے ہیں. یہ ٹوپی کا مقام پر ہے نا, اگر اس کو پاؤں پہ رکھیں تو عدل ہے؟ نہیں ہے, ظلم ہے. اس کی ضد ظلم ہے. جو عدل نہیں کرتا وہ ظلم کرتا ہے, ظالم ہے وہ, اور ظالم کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا. ہر چیز کے ساتھ, رشتوں کے ساتھ عدل کرے. ماں کے رشتے کے ساتھ عدل کرے, کرنا چاہیے کہ نہیں؟ مائیں رل رہی ہیں بیچاری. مبارک وہ لوگ کہتے ہیں پاکستان پہلا اسلامی ملک ہے, یہاں اولڈ ہاؤسز بن گئے, لعنت ہے تمہارے اوپر. جی ماں باپ کو وہاں رکھ دے, مبارکیں دے رہے ہو. جی ماں باپ کے ساتھ عدل کریں, رشتوں کے ساتھ عدل کریں. اب تو ہم نے ارتھ آور بھی منانا شروع کر دیا. جی ارتھ آور منانا شروع کر دیا. ایسے یہودی کی اولاد یہ پتہ نہیں کیا کر رہے. تو ہمیں جو چیزیں منانی چاہیے تھی وہ نہیں منائی. تو اس بات کو سنیں, غور کریں ہم کہ ماں باپ کے ساتھ عدل کریں, اپنی اولاد کے ساتھ عدل کریں, رشتوں کے ساتھ عدل کریں, اپنے ساتھ عدل کریں. تو پھر اس عدل کو آگے تک دیکھیں گے. تو جو شخص رشتوں کے عدل کرتا ہے کیا وہ اپنی پریکٹیکل لائف میں عادل نہیں ہوگا؟ ہوگا, کیونکہ قرآن نے اصول دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پاک ہے, آپ نے فرمایا جو بندہ بندوں کا شکر گزار نہیں ہے وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہے. جو اپنے ساتھ عدل نہیں کرتا, جو اپنے گھر والوں کے ساتھ عدل نہیں کرتا, وہ عوام کے ساتھ عدل کیا کرے گا؟ بیوی کا جو حق ہے اس کو نہیں دیتا, ماں باپ کا جو حق ہے اس کو نہیں دیتا, بہن بھائیوں کا جو حق ہے اس کو نہیں دیتا. تو آپ نے دیکھا کہ میں نے کوشش کی کہ اس کو پبلک عدل کو اور امانت کو پبلک لائف سے ہم اپنی نجی لائف تک لے آئے. عوامی لائف سے اپنی پبلک, اپنے گھر کے اندر چار دیواری تک لے کے آئے. اب چار دیواری سے جو عادل نکلے گا وہ انشاءاللہ پبلک لائف میں بھی کیا ہوگا؟ عادل ہوگا, عدل کرے گا, امین ہوگا, امانت میں خیانت نہیں کرے گا. تو یہ دو آیتیں بہت ہی, ایک ہی آیت ہے, دو حصے ہیں, بہت امپورٹنٹ ہیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا عدل کرو جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو. ان اللہ نعم یعظکم بہ, اللہ تعالیٰ تمہیں بہت اچھی نصیحت کرتا ہے. بھائی اللہ کی نصیحت اچھی ہوتی ہے کہ نہیں؟ دیکھو نا, اس کو اس طرح بھی پڑھا کرے. کوئی باپ نصیحت کرے اچھی ہے, لیکن غلطی ہو سکتی نصیحت میں کہ نہیں ہو سکتی. کوئی استاد کرے اچھی ہے, غلطی ہو سکتی ہے. کوئی پیر کرے, مرشد کرے, کوئی بھی کرے, اس میں امکان ہو سکتا ہے. لیکن جو رب نصیحت کرے اس سے کوئی اچھی نصیحت نہیں ہو سکتی. اس میں غلطی کا امکان سوچنا بھی ظلم ہے, اپنے ساتھ ظلم ہے. اللہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے, وہ بلاؤ سے نصیحت کیا کرتا ہے, اس کو کتنا ان کے ساتھ پیار ہوتا ہے. اس لیے اللہ فرماتا ہے اللہ ان دو باتوں سے تمہیں بہت اچھی نصیحت کرتا ہے. اور یاد رکھنا ان اللہ کان سمیع بصیرا, اللہ تعالیٰ بے شک سنتا بھی ہے, اور جو کچھ ہم نے بولا وہ سنتا بھی ہے, بصیرا اور دیکھتا بھی ہے. اب یہ اللہ کے جو ایٹریبیوٹس ہیں, جو کوالٹیز ہیں, اسماء الحسنی ہیں, اس پر میرا خیال ہے ہم اگلے سنڈے کو انشاءاللہ درس دیں گے کہ یہ ہمارے کردار کو کس طرح ٹھیک کر سکتے ہیں. اب تو صرف میں نے اتنا کہہ دیا نا, سنتا ہے اور دیکھتا ہے. اب اس کو ہم تشریح کریں گے کہ وہ کیا سنتا ہے, کیسے سنتا ہے, اور اگر سنتا ہے تو پھر ہم کیا ہیں. اگر وہ سنتا ہے تو ہم پھر لغویات کیوں کر رہے ہیں, اگر وہ سنتا ہے تو ہم جھوٹ کیوں بول رہے ہیں, ہم گالی گلوچ کیوں دے رہے ہیں, ہماری زندگی میں اللہ کے سمیع ہونے کا اثر کیوں نہیں ہے, اور اللہ کے ہونے کا احساس ہمیں کیوں نہیں ہے. اس پر انشاءاللہ ہم اگلے بات کو بات کریں گے. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری کاوش کو قبول فرمائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك
مسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ جو درس دیا جو سنا اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما. پیچھے اگر کوئی کوتاہی ہوتی ہے مولا اس کو معاف فرما. آئندہ ہمیں عدل کی امانت کی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں اپنے رشتوں کے ساتھ تعلقات کے ساتھ آفس کے ساتھ اپنے ملک کے ساتھ یا اللہ اپنے محلے اور ہمسایوں کے ساتھ عدل کرنے کی توفیق عطا فرما. امانت و دیانت کا بہتر کرنے کی توفیق عطا فرما. تمام بیماروں کو شفا جلدی عطا فرما. سب کی مشکلات کو دور فرما. صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد. اب ڈر نہیں جانا, لیٹ ہو گئی ہے تھوڑی سی, معذرت.